سبحان اللہ بے شک اس کو قطب المدار پہ غمزدوں کے جو کام آتا ہے اس کو قطب المدار کہتے ہیں ڈگری تقدیر جو بناتا ہے اس کو قطب المدار کہتے ہیں ڈگری تقدیر جو بناتا ہے اس کو قطب المدار کہتے ہیں نور والے جو نقابوں میں مسکراتا ہے اس کو مدار کہتے ہیں جو نقابوں میں مسکراتا ہے اس کو قطب المدار کہتے ہیں اور جس کی عظمت قطب المدار کہتے گئے اور بزرگوں کے اقوال کے آئینے میں کہ نظم ہستی ہے جس کے ہاتھوں میں عرش و کرسی ہے جس کے ہاتھوں میں عرش و کرسی جس کے ہاتھوں میں جو لکھا لوح کام جاتا ہے بے شک بے شک سبحان اللہ مدار کہتے ہیں جو لکھا لوح کام جاتا ہے اس کو قطب المدار کہتے ہیں آپ بیتی وہ جب سنا دے گئے شاہ سمنان یہ بتاتے ہیں شاہ سمنان یہ بتاتے ہیں کہ کشن کی روح کشن کی دل کی جو مٹاتا ہے اس کو قطب المدار کہتے ہیں کشن کی دل کی جو مٹاتا ہے اس کو قطب المدار کہتے ہیں اور آپ بھی بند پیش کرا منانا کیا کشن کی دل کی جو مٹاتا ہے اس کو قطب المدار کہتے ہیں قادری نقش بندیاں چشتی زور کر دی نظامیوں نوری
कोई हर कोई जिससे फैज पाता है उसको कुतुबुल मदार कहते गए हर कोई जिससे फैज पाता है उसको कुतुबुल मदार कहते गए زندگی کے کٹھن مراحل میں صبح کے جو آتا ہے اس کو قطب اللہ